अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरत के लिए मैं रवाना हो चुका हूँ और इस वक्त मैं जा रहा हूँ दिल्ली एयरपोर्ट पर। सूरत पहुँचकर इंशाअल्लाह मुफ्ती आसिफ साहब का मैं और मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब मेहमान होंगे। दिल्ली के एयरपोर्ट जाने का ये रास्ता है। सुबह सुबह का मौसम है, 12:30 बजे तकरीबन मेरी फ़्लाइट है सूरत के लिए। मुफ्ती आसिफ साहब ने रखा है वहाँ पर और ये पहला मौका होगा जब मुफ्ती आसिफ साहब, मैं और मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब एक साथ जमा होंगे। बहरहाल मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि ज़ाहिर है वो लाखों दिलों की धड़कन है और मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं, उनके सब्सक्राइबर्स हैं, फॉलोअर्स हैं। और अभी फ़िलहाल ही में उनको गोल्डन प्ले बटन भी मिला है, मुफ्ती आसिफ साहब को सिल्वर प्ले बटन मिला है। तो चलो इस बहाने उनको पर्सनली मुबारकबाद भी दे दी जाएगी। सूरत में फ़र्स्ट टाइम जा रहा हूँ। अब सूरत में क्या मुफ्ती आसिफ साहब ने प्रोग्राम रखा है तो वहीं जाके पता चलेगा। फ़िलहाल मैं दिल्ली एयरपोर्ट के लिए जा रहा हूँ। सूरत के लिए जो फ़्लाइट है हमारी वो ये है। इस बस में हम एयरपोर्ट से यहाँ आए और ये फ़्लाइट है जिसमें हम सूरत जाएंगे और ये हमारी फ़्लाइट है। मैं सूरत पहुंच गया हूं, अब बाहर जा रहा हूं। मुफ्ती आसिफ साहब आधे घंटे में इंशाल्लाह आने वाले हैं। 2 घंटे दिल्ली से सूरत पहुंचने में लगे। इस वक्त मैं बैठा हुआ हूं सूरत में मुफ्ती आसिफ साहब के यहाँ और जिनके यहाँ मेहमान हैं इस वक्त। और आप लोगों को पता है कि मैं जब से निकला हूँ दिल्ली से सूरत के लिए आप लोगों को बता रहा हूँ और 4-6 दिन पहले से बता रहा हूँ कि मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब से हमारी मुलाकात होगी और मैं आपको मुलाकात कराने जा रहा हूँ मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब से, जो इस वक्त मेरे सामने मौजूद है। और फ़र्स्ट टाइम मेरी उनसे मुलाकात हुई, बहुत अच्छा लगा मुलाकात करने के बाद। माशाल्लाह तवाज़ो, आजिज़ी, इनकिसारी, मोहब्बत, अखलाक, आप ये कह लें कि जितनी भी अच्छी क्वालिटीज़ हैं वो उनके अंदर मौजूद हैं। और मुफ्ती आसिफ साहब तो फिर हैं ही माशाल्लाह ज़बरदस्त। सामने जो इस वक्त मौजूद हैं, तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब और मुफ्ती आसिफ साहब। मौलाना अब्दुल रशीद मिफ्ताही साहब ज़रा इधर तवज्जो फरमाएँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मुझे भी मेरी ज़माने भर की तमन्ना थी कि मुफ्ती साहब से मेरी मुलाकात हो। अल्लाह ताला ने मुफ्ती आसिफ साहब को ज़रिया बनाया और उनके ज़रिए आज हमारी ये दरीना ख्वाहिश अल्लाह ने पूरा फरमाया और बड़ा अच्छा लगा। और वैसे भी जो है मुफ्ती साहब का मैं बहुत ज़माने से फॉलोअर हूँ, सब्सक्राइबर भी हूँ। जब हम सोशल मीडिया पे नहीं भी थे, मुफ्ती साहब की वीडियोस मैं देखता था और मैं व्हाट्सएप पर हमारा मसाइल का एक ग्रुप चलता था, तकरीबन 40-50 ग्रुप पे, उसका नाम था और मसाइल सीखें। तो जब भी कोई मैं अटक जाता था, किताबों में वो चीज़ नहीं मिलती थी या फिर मेरे पास किताबों की कमी थी, तो मैं मुफ्ती साहब की वीडियो से मैंने बहुत फ़ायदा उठाया है। आज अल्लाह का एहसान है कि उसी शख्सियत के सामने मैं बैठा हूँ, तो बड़ा मुझे अच्छा लग रहा है, अच्छा फील हो रहा है। और कोई बस मैं क्या कहूँ, मुझे भी बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और बहुत सारी चीज़ें इंशाल्लाह रिकॉर्ड करेंगे मौलाना रशीद मिफ्ताही साहब के साथ। और मुफ्ती आसिफ साहब ने तो बहुत अच्छे से ख़ास तरीके से हम दोनों को बुला लिया है। तो हाँ, पहले भी बहुत अच्छा जी रहा, इस बार भी मुफ्ती साहब की मेहमान नवाजी लाजवाब है और जो इखलास है उनकी मेहमान नवाजी में और कहीं हमको नसीब नहीं होता है। बहुत सारी जगह मेहमान नवाजी होती है लेकिन जो दिल से दिल बिल्कुल वो बड़ा ज़बरदस्त है। बिल्कुल। तो और एक अच्छी बात ये भी है मिफ्ताही साहब के, माशाल्लाह आपके जो व्यूअर्स हैं
اور مفتی صاحب کے جو ویئرس ہیں اور میرے جو ویئرس ہیں، جیسے ہم لوگ آپس میں تینوں لوگ اس وقت ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے ہی کنیکٹیوٹی ہم لوگوں کے ویئرس میں بھی ہے. جو آپ کے چینل کے فالوورس ہیں وہ وہی تقریباً میرے بھی ہیں اور وہی مفتی صاحب کے بھی ہیں. تو ناظرین کی بڑی خواہش تھی ہم تینوں کو ساتھ دیکھنے کی، اور ہم لوگوں کی بھی بڑی خواہش تھی ساتھ میں ہونے کی، جو آج ہم لوگ ہو گئے. میں بیٹھ رہا ہوں، ادھر ہی آ رہا ہوں. ارے بھائی یہ تو چھوٹا پڑ رہا ہے تھوڑا سا. مفتی صاحب آپ ادھر آنا پڑے گا تھوڑا سا. ہاں جی آپ بتائیے. آپ جی جی مفتی صاحب یہ بتانا تھا، آپ یہ بینر بتائیے. ہاں. ماشاءاللہ مفتی صاحب جب یہاں تشریف لائے ہیں دونوں حضرات، تو ہم نے سوچا کہ ایک اچھا پروگرام بھی ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بڑی صلاحیتوں سے نوازا ہے، تو ہمارے شہر والوں کو بھی فائدہ ہو جائے. اور دوسری بات ہے کہ مفتاحی صاحب ہے، مفتی صاحب ہے، دونوں حضرات کے فالوورز ان سے ملنے کے لیے بےتاب ہے کہ سورت میں آ رہے ہیں، تو سورت کے جو فالوورز ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ملیں. اب ظاہر ہے کہ گھر میں پورے مجمع کو تو نہیں بلا سکتے، تو ہم نے یہ پروگرام ترتیب دیا. اس کا یہ بینر مفتی صاحب آپ کو بتائیں گے. ماشاءاللہ ہاں یہ دیکھیں سورت میں پروگرام رکھا گیا ہے. یہ مفتی مفتاحی صاحب کا فوٹو ہے، یہ مفتی صاحب ہے. ایجوکیشن کی اہمیت پر اس پر مفتی صاحب ماشاءاللہ کل بیان کریں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مفتی آصف صاحب کا. اور پہلے ہر جگہ موجود ہیں جس میں سے ایک ہم بھی ہیں. اور بہت آپ یہ سمجھ لیں کہ ماشاءاللہ میں کیا بولوں، بس ایک الگ سے کلپ بناؤں گا مفتی مولانا عبدالرشید مفتاحی صاحب کے لیے. تو میری بڑی خواہش تھی، جب میں دیکھا کرتا تھا، پھر نمبر لیا، بات چیت ہوئی، پھر کبھی آنے جانے کے بارے میں بات چیت بھی ہوئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ذریعہ بنایا مفتی آصف صاحب کو. بالکل بالکل. آج یعنی میرے لیے یعنی ناقابل یقین یہ لمحہ ہے کہ میں جن کو سالوں سے فالو کرتا تھا، جن کے ویڈیوز دیکھتا تھا، جن سے بہت محبت کرتا تھا، آج وہ ہمارے بازو میں بیٹھے ہیں کندھے سے کندھا لگا کر. یہ میرے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، اور میں بالکل اس وقت یعنی ایسا سمجھ لیجئے کہ ہوش میں نہیں ہوں، خوشی میں ہے نا. تو بس اس وقت ایک ہی مجھے ایک شعر ادھورا سا یاد آ رہا ہے. بالکل بالکل. کہ عشق کی راہوں میں کبھی یہ کرامت نہیں دیکھی، عشق کی راہوں میں کبھی یہ کرامت نہیں دیکھی کہ روبرو یار ہو اور دیوانہ ہوش میں رہے. السلام علیکم. یہ مفتاحی صاحب کی محبت کی بات ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد آگرہ اور فیروز آباد اور دہلی کے لیے ہم مفتاحی صاحب کو ضرور بلائیں گے. اور ایک بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے مفتی صاحب جی کہ آپ حضرات نے جو بھی مفتاحی صاحب کی اور مفتی صاحب کی جو بات سنی، یہ خلوص کی بات ہوتی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو مل کر اتنا خوش ہو رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ طالب کون ہے، مطلوب کون ہے، اصل کون ہے، فرع کون ہے، کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے. یعنی اصل یہ ہے کہ دونوں ہی اصل ہے، اور دونوں ہی اور سبھی ایک دوسرے کے لیے طلبگار ہیں. تو یہ بڑی اپنائیت اور بڑے خلوص والی بات ہوا کرتی ہے. یہ چیز ہمیں ان لوگوں سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ آج دنیا میں نفسا نفسی اور مطلب پرستی کا دور ہے کہ بھائی جس سے مطلب ہے تو وہ آ گئے، مطلب ختم ہو گیا تو ختم ہو گیا. یہ خلوص اور محبتیں اب پرانوں کے ساتھ رخصت ہوتی جا رہی ہے. اللہ تعالی ہمیں یہ خلوص اور محبت اور اپنائیت نصیب فرماوے، آمین. اور مفتی صاحب کے شان میں ایک شعر میں بول دیتا ہوں ان کی محبت میں کہ ایک تصویر کو دیکھ کے لگتا ہے کہ سب ٹھیک ہے، ایک آواز کو سن کے لگتا ہے کہ سب اچھا ہے، میرے دل کی دنیا میں سب کچھ بگڑا ہوا ہے، بس ایک تجھ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ سب اچھا ہے. سبحان بہت اچھا لگا ماشاءاللہ. اور فرسٹ ٹائم میں ملاقات کر رہا ہوں، جیسے مفتی آصف صاحب سے مل کے مجھے یہ بالکل بھی فیل نہیں ہوا تھا کہ ہماری ملاقات فرسٹ ٹائم ہے. ایسے ہی بالکل مفتاحی صاحب سے ملاقات کر کے بالکل بھی فیل نہیں ہوا. اور میں تو خود استقبال کے لیے اسٹیشن پر کھڑا ہوا تھا، کیونکہ ہم پہلے آ گیا تھا. تو بالکل مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں فیروز آباد میں منتظر ہوں مفتاحی صاحب کا، اور میں نے کوئی پروگرام رکھا ہو. اور یقین مانے کہ شاید میرا استقبال ہوتا تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنا مجھے مفتاحی صاحب کا استقبال کر کے اچھا لگا ہے. اور آپ لوگوں کی خواہش پر میں نے یہ ویڈیو ریکارڈ کی ہے. اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیے. اور مفتی آصف صاحب کے چینل پر جلدی سے سلور پلے بٹن تو آ گیا ہے، گولڈن لانے کے لیے زبردستی سے سبسکرائب کروائیے لوگوں سے. السلام علیکم.